بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم مومنین و مومنات السلام علیکم دو ڈھائی ماہ کی پابندی کے بعد جب دوبارہ فیس بک پر آیا تو یک دم ایک وڈیو نظر سے گزری وڈیو کو دیکھتے ہی میرا وہ پارا جو, جو کئی ماہ سے سطح زمین پر تھا ایک دم شوٹ مار گیا تو فوراں وہ وڈیو اٹھا کر میں نے اپنی وال پر پوسٹ کر دی نسبتا مناسب تبصرے کے ساتھ تاکہ مزید ہوشیار ہو جائیں ہمیشہ کی طرح وہی ہوا جو ہوتا رہا ہے جی ہاں میں بات کر رہا ہوں اسی شخص کی جو پہلے خود کو استاد کہلانے کے در پہ رہا پھر آیت اللہ بننے کی ناکام کوششوں میں مصروف ہے جی جی اسی دشمن تشیعوں کی بات کر رہا ہوں جسے میں مبینہ استاد لکھتا آیا ہوں یعنی جواد نقوی البخاری ال دیوبندی کرام اس شخص سے اب کوئی بھی احترام کا رشتہ نہیں رہا کیونکہ یہ مسلسل مکتب اہل بیت علیہم السلام کو نشانہ بنا رہا ہے پہلے جب اسے اسمت انبیاء کرام السلام پر جواب دیا تو وہ اس کی پدی فوج کے اہلکاروں نے نہ صرف گالیاں بکیں بلکہ اس پوسٹ کو رپورٹ کر کے فیس بک سے بھی ہٹوا دیا اور بعد میں جب جب بھی اسے علمی جواب دیا گیا تو اس نے اپنے سامی ثقیفائی فوج کو گندی زبان کے ہتھیار تھما کر پیچھے لگا دیا نہ کہ علمی انداز میں جواب دیا خدا بھلا کرے مولانا سید شہریار رضا عابدی قبلہ محترم اور دیگر علماء حق کا کہ انہوں نے اس کو بے نقاب کرنے میں بہترین عجر رسالت ادا کیا بلکہ اب بھی کر رہے ہیں خیر اب اس ویڈیو کی باتیں ہیں تو سب سے پہلے اس سہمی ثقیفائی فوج کے سپاہ سالار یعنی مبینہ استاد سید جباد نقوی البخاری ال دیوبندی کی اس ویڈیو سے اس کے جملے نقل کر دوں جو اس نے رویت ہلال پر بکواس کرتے ہوئے توہین مراجے کی ہے ملاحظہ فرمائیں نمبر ایک یہ ایک عجیب بھی ہے کہ علمی اصولوں کو نظر انداز کر کے شرعی مسائل کو غیر علمی اصولوں پر مبتنی کرنا اور یہ واقعین ایک شرمندگی کا بھی باعث ہے نمبر دو شریعت کا مذاق اڑاتے ہوئے کہتا ہے کہ دور بین سے آپ جہاز دیکھے تو دیکھنا ہی ہوتا ہے دور بین سے اگر کوئی چیز دیکھیں تو دیکھنا ہی شمار ہوتا ہے دور بین سے اگر جان تو یہ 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 دیکھنا دیکھنا شمار شمار نہیں ہوتا یہ نہ دیکھنا شمار ہوتا نہ ہے خوب یہ وہ باتیں ہیں جو ہنسی کا باعث بنتی ہیں نمبر تین یہ تقوی نہیں ہے جو یہ کہے کہ چاند دور بین سے نظر نہیں آتا پھر مذاق اڑاتے ہوئے کہتا ہے کہ ایسے علماء کو تب آنا چاہیے تھا جب دور بین کشف نہیں ہوئی تھی یہ قدیم زمانے کے ہیں اور کیا بکواس اس نے علماء کے بارے میں کی جو آپ نیچے دیے گئے لنک پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں مومنین و مومنات، المختصر جس بھی مرجے نے دور بین ایجاد ہونے کے بعد چاند کے مسئلے پر اس کو معیار قرار نہیں دیا وہ سب اس مبینہ استاد کی نظر میں دقیانوسی باعث شرمندگی اور غیر متقی ہے محاص اللہ تو اس جاہل کو میں بتاتا چلوں کہ آج سے تقریباً چار سو سال قبل دوربین ایجاد ہو چکی تھی اور پوری دنیا میں بہترین دوربینوں سے کام تقریباً چالیس سال قبل سے لیا جا رہا ہے یعنی چار سو سال تک جتنے بھی شیعہ فکا گزرے بلکہ چار سو سال چھوڑ کر حالیہ چالیس سال کو لے لیتے ہیں تاکہ یہ بہانہ بھی ختم ہو جائے کہ دوربین ہر کسی کی دسترس میں نہیں تھی مومنین و مومنات اس استاد الفتنہ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر چاند کو ایک بہت بڑی دوربین سے دیکھا جائے تو ہر وقت چاند سامنے ہی رہے گا یعنی رویت حلال کا مسئلہ ہی ختم اور جس انداز میں اس نے چشمے کا دوربین پر قیاس کیا ہے سائنس دانوں کو چاہیے کہ گیلکسیز یعنی کہکشاؤں کو چشمے کی مدد سے دیکھا کریں دوربین سے نہیں اور جب فعد البخاری النقوی الدعواندی جو اینک لگا رکھی ہے نا وہ در اصل دور بین ہے اینک نہیں تو ناظری اکرام اس شخص بنام جواد نقوی کے نزدیک جو جو مراجع عام انسانوں کے لیے باعث شرمندگی بنے اور اس کی نگاہ میں غیر متقی اور ہیں ان کی لسٹ میں اول نمبر پر رہبر انقلاب اسلامی مرحوم حضرت آیت اللہ العظمہ سید روح اللہ خمینی علیہ الرحمہ ہے کیونکہ وہ بھی دور بین سے جان دیکھنے کو رویت حلال کا معیار قرار نہیں دیتے تھے ناظرین نزی وقار امام خمینی علیہ الرحمہ کا فتوہ نیچے دیئے گئے لنک میں ملاحظہ فرما سکتے ہیں جی جناب تو اب مجھے بتائیے سارے جبوادی چیلے کیا اب بھی تم جبواد نقوی کی جانب سے توہین علماء کا دفاع کرو گے کہ اس شخص نے تو امام خمینی تک کو غیر متقی دقیانوسی اور انسانوں کے لیے باعث شرمندگی قرار دے دیا جواب ہے جواب تو دینا ہی پڑے گا تم کو جب فادی چیلو. چلیں جی اب ذرا ان مراجع اس کے فتاوہ بھی نقل کر دوں جو دور بین کو معیار قرار نہ دیتے ہوئے اس جاہل استاد کی نظر میں غیر متقی دقیانوسی اور باعث شرمندگی ہے ناظرین کرام ان تمام فتاوہ کے سوالات اور جوابات کو آپ ہماری اسکرین پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں ہاں جی سامی فائی فورس کے اہلکارو اب بتاؤ امام خومینی کے ساتھ ساتھ آیت اللہ العظمہ سید سیستانی صادق روحانی وحید اور اسحاق فیاض جیسے عظیم الشان مراجع اصام بھی کیا غیر متقی باعث شرمندگی اور نوسی اور وہ سب بکواس جو تمہارے سامی ثقیفائی استاد نے اپنی ویڈیو میں کی ہے اس کے معذلہ مستحق ہیں ناظرین کرام دیکھا آپ نے کس طرح سے یہ جواد نقوی نامی مبینہ استاد مکتب تشیعوں کے عظیم مشان علماء کو تنقید کا نشانہ بنا رہا ہے یہاں تک کہ اس نے رہبن محسم اور امام خمینی تک سے بغاوت شروع کر دی ہے اور وہ بھی ان کے نام لے کر اور تصاویت لگا کر اب ہم آخر میں آپ سے کہیں گے اور التماس کریں گے کہ مومنین و مومنات بہت موتاد رہیے اور اس جبوادی فتنے سے مکمل آگاہ رہیں والسلام عليكم أبو عبد